وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات وعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. اللهم رب زدني علما. ناظرین اکرام, آج ہم آپ کے سامنے جو موضوع لے کر حاضر ہوئے ہیں وہ ہے اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پانچ نصیحت حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا, اللہ رب العالمین کا فرمان ہے, یا ایوہ الرسل کلوا من الطیبات وعملوا صالحا انی بما تعملون علیم. رب العالمین نے بڑے واضح انداز میں فرمایا, اے رسولوں کی جماعت, پاک چیزیں حلال چیزیں کھاؤ. یا ایوہ الرسل کلوا من الطیبات وعملوا صالحا. اللہ نے دو باتیں اس آیت کریمہ کے اندر کہا. نمبر ایک, پہلی بات کیا کہا, یا ایوہ الرسل کلوا من الطیبات, اے رسولو پاک اور حلال چیزیں کھاؤ. اس کے بعد نمبر دو, وعملوا صالحا, اور اعمال صالحہ کرو, نیک عمل کرو. ناظرین, اللہ تعالیٰ نے پہلی جو شرط لگایا کیا, پاک چیزیں کھاؤ, وہ بھی خصوصاً اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت کو حکم دیا. کیا واقعی یہ حکم انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو ہے؟ جی, یہ حکم انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو تو ہے ہی, لیکن ساتھ میں ان کے متبعین, ان کے پیروکاروں کو بھی ہے, ان سے زیادہ ان کے امتیوں کو ہے. یعنی اگر تم دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتے ہو, اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا چاہتے ہو, اور یہ چاہتے ہو کہ اللہ تمہارے اعمال سے خوش ہو جائے, اللہ تمہارے اعمال سے راضی ہو جائے, تو پہلا حکم اللہ تعالیٰ نے جو انبیاء کو دیا ہے وہ حلال روزی کھانے کا ہے. ہمیں چاہیے ہم حلال روزی کے لیے فکر مند ہو جائیں, حلال روزی تلاش کریں, حلال روزی اپنائیں. جب ایک بندہ مومن حلال چیزیں کھاتا ہے تو اس کے جسم میں بننے والا خون جو ہوتا ہے, اس کی جو صحت بنتی ہے, اللہ ان تمام چیزوں کو اس کے لیے نفع کا ذریعہ بنا دیتا ہے. لیکن اس سے ہٹ کر کے اگر کوئی شخص حلال روزی کا استعمال نہیں کرتا, حرام روزی کھاتا ہے, حرام روزی تلاش کرتا ہے, حرام چیزیں جمع کرتا ہے, اور پھر اسی سے وہ اپنی نشو نما کرتا ہے, اس کے بعد اگر وہ عبادت کرتا ہے, اللہ ایسے شخص کی عبادت کو بالکل قبول نہیں کرتا. کیوں نہیں کرتا؟ ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی روایت ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا, ایک شخص لمبا سفر کر کے کعبۃ اللہ تک پہنچتا ہے, بیت اللہ تک پہنچتا ہے, حرم تک پہنچتا ہے, اور اس کے بعد حرم کا غلاف پکڑ کر کے دعائیں کرتا ہے, روتا ہے, رو رو کر کے دعائیں کرتا ہے, اور یہ کہتا ہے, یا ربی یا ربی, اے اللہ میں فلاں مشکلات کے اندر ہوں, اے اللہ میری مشکلات تو آسان کر دے, رب العالمین میں فلاں تکلیف کے اندر ہوں, میری تکلیف دور کر دے, اے اللہ میں مصیبت کے اندر ہوں, میری مصیبت دور کر دے. اور ناظرین اکرام, ایک بات آپ کو اور بتاتا چلوں,
ہمارے وہ بھائی جو حج کر چکے ہیں, اللہ نے جنہیں اپنے گھر کا مہمان بنایا ہے, اگر وہ لوگ حج کر چکے ہیں انہیں معلوم ہے جب حاجی گھر سے نکلتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے راستے میں ہوتا ہے اور اپنی زبان سے ایک تلبیہ پڑھتا ہے, ایک دعا پڑھتا ہے, اللہ تعالیٰ کو اپنی حاضری کی اطلاع دیتا ہے اور یہ کہتا ہے لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت والملک لک, کہتا ہے اللہ میں حاضر ہوں, اللہ تیرے دربار میں حاضر ہوں, پاک پروردگار بادشاہت تیرے لیے ہے, حکومت تیرے لیے ہے, تیرا کوئی ساتھی نہیں, تیرا کوئی ساجھی نہیں, اللہ تو تنہا ہے, تو مالک الملک ہے, تو تمام چیزوں پر حکومت کرنے والا ہے, اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی حاضری پیش کرتا ہے. لیکن جانتے ہیں ناظرین اکرام, اگر اتنا دور سفر کرنے والا انسان, اللہ کے گھر کا سفر کرنے والا انسان, اگر اس کے آمدنی کے ذرائع پاکیزہ نہیں, اس کی روزی پاکیزہ نہیں, اگر اس کی روزی کے اندر حرام کی ملاوٹ ہو جائے, جب بندہ کعبۃ اللہ پہنچتا ہے, بیت اللہ کے پاس پہنچتا ہے اور یہ کہتا ہے لبیک اللہم لبیک, اے اللہ میں حاضر ہوں, اے اللہ میں حاضر ہوں, تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ اس کی حاضری کا جواب دیتا ہے. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے میرے بندے لا لبیک ولا سعدیک, میرے بندے تو آ تو گیا ہے یہاں تک لیکن نہ تو تیری حاضری مجھے منظور ہے, نہ تیرا آنا مجھے پسند ہے. لا لبیک ولا سعدیک, نہ تیرا آنا مجھے پسند ہے, نہ تیری حاضری مجھے قبول ہے. انسان جاتا ہے, گھوم کر کے چلا آتا ہے اور یہ سمجھتا ہے میں نے حج کر لیا, لیکن حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کا حج قبول نہیں ہوتا ہے. قبول نہ ہونے کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں آگے ارشاد فرمایا کہ جب بندہ کہتا ہے لبیک اور پھر اس کے بعد جب دعائیں کرتا ہے, خانہ کعبہ کا غلاف پکڑ کر کے دعائیں کرتا ہے, رو رو کر کے دعائیں کرتا ہے اور کہتا ہے یا ربی یا ربی, تو اللہ تعالیٰ بندے کی دعاؤں کا جواب دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے بندے وَمَطْعَمُهُ حَرَام وَمَشْرَبُهُ حَرَام وَمَلْبَسُهُ حَرَام وَغُزِّيَ بِالْحَرَام فَإِنَّا يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ, میرے بندے بتا تیرا کھانا حرام کا, تیرا پینا حرام کا, تیرا لباس حرام کا ہے, بتا تیری دعا کیسے قبول کی جائے. ناظرین ہمیں یہ چاہیے ہم پہلی فرصت میں اپنی روزی کو پاکیزہ اور حلال بنائیں. اللہ تعالیٰ نے یہ حکم انبیاء کو دیا ہے اور انبیاء کے ساتھ ساتھ میں ان کے متبعین کو, ان کے پیروکاروں کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہی حکم دیا ہے. یہ حدیث کی روایت کرنے والے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں موجود تھے, صحابہ اکرام کو نصیحت کر رہے تھے اور آپ نے نصیحت کرتے کرتے فرمایا کہ کون ہے مجھ سے جو پانچ باتوں کو لے. پیارے نبی نے فرمایا من یاخذ عنی ہؤلاء الکلمات, کون ہے تم میں سے جو مجھ سے ان پانچ باتوں کو لے گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں بھی اسی مجلس کے اندر موجود تھا, بہت سارے صحابہ اکرام موجود تھے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہنے کے بعد من یاخذ عنی ہؤلاء الکلمات, کون مجھ سے ان کلمات کو لے گا, یہ کہنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شرط لگا دیا. وہ شرط کیا تھی؟ فَيَعْمَلُ بِهِنَّا أَوْ يُعَلِّمُ مَنْ يَعْمَلُ بِهِنَّا. اللہ کے نبی نے یہ شرط لگایا کہ میں اسی شخص کو یہ بات بتاؤں گا جو مجھ سے ان باتوں کو لے اور لے کر کے خود بھی عمل کرے اور دوسروں کو عمل کرنے کی تعلیم دے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں مجلس کے اندر میں موجود تھا, میں کیا دیکھتا ہوں جب اللہ کے نبی نے یہ شرط لگا دیا تو سارے لوگ خاموش بیٹھے, کوئی اٹھ نہیں رہا ہے, کوئی جواب نہیں دے رہا ہے. مجلس کے اندر میں بھی موجود تھا, اچانک میں کھڑے ہوتا ہوں اور یہ کہتا ہوں انا یا رسول اللہ, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی اس نصیحت کو قبول کرنے کے لیے میں تیار ہوں اور آپ جو شرط لگا رہے ہیں آپ کی تمام شرائط کو پورا کرنے کے لیے بھی تیار ہوں.
اس کے بعد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، فَأَخَذَ بِيَدِي، میرے ہاتھ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پکڑا، اور پکڑنے کے بعد فَعَدَّ خَمْسًا، مجھے پانچ چیزوں کی نصیحت کیا۔ اللہ کے نبی نے جو نصیحت کیا ان میں سے پہلی نصیحت کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، ابو ہریرہ دیکھو، اتَّقِ الْمَحَارِمْ تَكُنْ أَعْبَدَ النَّاسِ، ابو ہریرہ تم حرام چیزیں چھوڑ دو، لوگوں میں سب سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے۔ اتَّقِ الْمَحَارِمْ تَكُنْ أَعْبَدَ النَّاسِ، ابو ہریرہ تم حرام چیزیں چھوڑ دو، سب سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین اکرام، کیا ہم یہ تصور کر سکتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابی کیا کوئی گناہ کرتے رہے ہوں، کوئی حرام کام کرتے رہے ہوں؟ نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تعلیم دے کر کے پوری امت کو تعلیم دیا ہے، قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کو تعلیم دیا ہے، اور یہ سکھایا، یہ بتایا ہے کہ حرام چیزیں کس قدر نقصان دہ ہیں، حرام چیزیں کس قدر نقصان دہ ہیں۔ اس کا نقصان دنیا میں بھی ملتا ہے اور آخرت میں بھی ملتا ہے۔ دنیا میں اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص حرام چیزیں استعمال کرتا ہے، حرام روزی کھاتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کی عبادت کو قبول نہیں کرتا، بالکل قبول نہیں کرتا۔ کیوں نہیں کرتا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اِنَّ اللَّهَ طَيِّبْ لَا يَقْبَلُ إِلَّا طَيِّبًا، بے شک اللہ رب العالمین پاک ہے اور پاک چیز کو ہی قبول فرماتا ہے۔ ناظرین، اگر آج ہم کوئی سامان لینے جائیں دکان پر، دکاندار ہمیں ملاوٹی سامان دے، ہمارے سامان میں ملا کر کے پیش کرے، تو کیا ہم اس کا سامان قبول کریں گے، اس کا سامان لیں گے؟ ہرگز نہیں۔ جب ہم اپنی ذات کے لیے ملاوٹ والا سامان نہیں پسند کرتے ہیں، تو اللہ رب العالمین کی ذات وہ ذات ہے جو رحمان ہے، جو رحیم ہے، جو مالک الملک ہے۔ اللہ اپنی ذات کے لیے کیسے ملاوٹ والا عمل پسند کرے گا؟ بالکل اللہ رب العالمین ایسا عمل پسند نہیں کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو یہ تعلیم دیا، اتَّقِ الْمَحَارِمِ، ابو ہریرہ حرام چیزیں چھوڑ دو، تَكُنْ أَعْبَدَ النَّاسِ، جب یہ چھوڑ دو گے حرام چیزیں، اس کا فائدہ یہ ہوگا، لوگوں میں سب سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے۔ ناظرین، کیا آج ہمیں یہ بتانے کی ضرورت ہے حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے؟ کیا مسلمان یہ نہیں جانتا حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے؟ جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الحلال بین والحرام بین وما بینہما شبہات، حلال بھی واضح ہے اور حرام بھی واضح ہے، اور ان دونوں کے درمیان جو چیزیں ہیں وہ شبہ والی ہیں، اور شبہ والی چیز چھوڑنے کا حکم دیا ہے۔ حلال اچھی طرح واضح ہے اور حرام بھی اچھی طرح واضح ہے۔ ہمیں چاہیے ہم دیکھ کر کے کسی چیز کو قبول کریں، ہم جو بھی چیز اپنائیں اس کے اندر حلال کا خیال رکھیں اور حرام سے اجتناب کریں۔ جب ہماری زندگی میں حلال ہوگا، پاکیزہ آمدنی ہوگی، پاکیزہ روزیاں ہوگی، ہم پاکیزہ چیزیں کھائیں گے، اور اس کے ذریعے سے اپنی اولاد کی جب تربیت کریں گے، نتیجہ یہ ہوگا ہماری اولاد نیک بنے گی، ہماری اولاد صالح بنے گی، اور ہماری اولاد معاشرے کے لیے، سماج کے لیے فائدہ مند بنے گی۔ لیکن آج ہم یہ دیکھتے ہیں، ہمارے پاس آمدنی ہونی چاہیے، پیسے آنے چاہیے، مال آنا چاہیے، کہیں سے بھی آئے، جائز آئے، ناجائز آئے، لوگ اس چیز کا خیال نہیں کرتے۔ ناظرین، ہمیں یہ چاہیے ہم پہلی فرصت میں حرام چھوڑ دیں اور حلال چیزیں اپنائیں۔ اگر ہم دنیا میں یہ چیز نہیں کر سکتے ہیں، یقین جانئے ہم خسارے کے اندر، نقصان کے اندر ہیں۔ یہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی نصیحت تھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ اس کے بعد اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دوسری نصیحت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، وَرْزَ بِمَا قَسَمَ اللَّهُ لَكْ تَكُنْ أَغْنَ النَّاسِ، اے ابو ہریرہ، اللہ تعالیٰ نے
جو کچھ تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے اس کے اوپر راضی ہو جاؤ. ورز بما قسم اللہ لک تکن اغن الناس, اللہ نے تمہارے مقدر میں جو کچھ لکھا ہے اس کے اوپر راضی ہو جاؤ. ناظرین, ہمیں سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. کیا سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے؟ اللہ نے مقدر میں کیا لکھا ہے؟ مثال کے طور پر اگر اللہ رب العالمین نے ایک شخص کے نصیب میں اس کے مقدر میں غربت لکھ دیا, فقیری لکھ دیا ہے, تو پوری دنیا مل کر کے بھی اسے مالدار نہیں بنا سکتی. اگر اللہ نے نصیب میں غربت لکھا ہے تو اللہ نے جو لکھا, اللہ کے فیصلے پر راضی رہو. جانتے ہیں, جب اپنے اس فیصلے پر راضی رہیں گے تو پھر اللہ نے فرمایا تکن اغن الناس, تم لوگوں میں سب سے زیادہ مالدار ہو جاؤ گے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے اگر کسی کے مقدر میں اللہ نے بیماری لکھ دیا ہے, اسے چاہیے وہ دوا علاج کرے, اور جو بیماری سے بچنے کے جو راستے ہو سکتے ہیں ان راستوں کا اختیار کرے. لیکن زبان پر شکوا شکایت لانا, زبان پر نافرمانی کے الفاظ لانا, ایسے جملے استعمال کرنا جس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے, ایسے الفاظ استعمال کرنا جو اللہ تعالیٰ کو ناراض کر دے, اس سے بچنا چاہیے. آج ہم نے سماج کے اندر دیکھا, ہم کسی سے بات کرتے ہیں, اگر ان کے حالات دریافت کریں کہ بتائیے کاروبار کیسا چل رہا ہے, دھندا کیسا چل رہا ہے, بزنس کیسا چل رہا ہے, اگر ہم لوگوں سے اس چیز کے بارے میں سوال کرتے ہیں, جواب کیا ملتا ہے؟ کیا بتائیں, بڑی مشکلات کے اندر ہے, بڑی تکلیف کے اندر ہے, حالات بڑے خراب چل رہے ہیں. ناظرین, یہ چیزیں کہنے سے تکلیف دور ہونے والی نہیں ہے, یہ الفاظ استعمال کرنے سے دھندا تیز ہونے والا نہیں ہے, یہ الفاظ استعمال کرنے سے تجارت میں بڑھوتری ہونے والی نہیں ہے, برکت ہونے والی نہیں ہے, لیکن یہ الفاظ استعمال کر کے ہم اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنے آپ کو ناراض کرنے والے لوگوں کی فہرست میں کھڑا کر دیتے. یہ ناشکری ہے. اگر اللہ رب العالمین دو وقت کی روٹی پیٹ بھر کر کے دے رہا ہے, اللہ دو وقت کا کھانا کھلا رہا ہے, اللہ کا شکر ادا کیجئے. اللہ نے دنیا کے اندر بہتر صحت دے رکھا, اللہ نے آپ کو بہتر زندگی عطا کیا ہے, اللہ رب العالمین نے آپ کو دنیا کے اندر بہتر بنایا ہے. یہی ہے, ہمارے پاس بینک بیلنس نہیں, ہمارے پاس خزانے جمع نہیں ہیں. نہیں ہے تو کیا ہوا, لیکن اللہ نے دنیا میں کسی انسان کا محتاج تو نہیں بنایا. اللہ نے آپ کو صحت مند بنایا, اللہ نے دولت عطا کیا, مال عطا کیا, اور اتنا دے دیا جتنے سے زندگی پوری ہو جاتی ہے, اللہ کا شکر ادا کرے. اور اگر کچھ کمی رہ جاتی ہے, کچھ باقی رہ جاتا ہے, اللہ تعالیٰ سے سوال کریں, اللہ تعالیٰ سے مانگیں, اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑائیں, اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ پھیلائیں, کیونکہ سوالوں کو پورا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے. اللہ تعالیٰ ہی پورا کر سکتا ہے, اللہ کے علاوہ کوئی دوسرا پورا نہیں کر سکتا ہے. اسی طریقے سے اگر اللہ رب العالمین کسی کو بیماری عطا کر دے, کوئی انسان بیمار ہو جائے, آپ اس سے حالات دریافت کریں, اس سے صحت کے بارے میں پوچھیں. وہ شخص یہ کہے کیا بتاؤں, بہت تکلیف کے اندر ہوں, بڑی سخت بیماری آ گئی ہے, کیا اس طرح کی بیماری مجھے ملنی چاہیے تھی. اگر کوئی شخص ایسے جملے استعمال کرتا ہے, ناظرین یقین جانے یہ ایسے جملے ہیں جو اللہ کو ناراض کرنے والے ہیں, یہ ایسے الفاظ ہیں جن الفاظ سے اللہ تعالیٰ کبھی خوش نہیں ہوتا ہے. جب اللہ خوش نہیں ہوگا, اللہ ناراض ہوگا ہم سے, تو پھر ہماری دنیا بھی بیکار ہو جائے گی اور آخرت بھی بیکار ہو جائے گی. اور یہ سارے الفاظ استعمال کر کے نہ تو مصیبت دور ہونے والی, نہ تو بیماری دور ہونے والی, نہ تو تکلیف دور ہونے والی ہے, لیکن ہاں ایک چیز ہوگا, وہ چیز کیا ہوگی, ہم اللہ تعالیٰ کے ہاں نافرمان لوگوں کی فہرست میں آ جائیں گے. اس لیے ہمیں چاہیے ہم ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بن کر کے رہیں. یہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دوسری نصیحت کیا تھا. اور تیسری نصیحت کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واحسن الی جارک تکن مسلما. اللہ کے نبی نے فرمایا اے ابو ہریرہ, دیکھو
پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرو. واحسن الی جارک تکن مسلمہ, جب تم پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرو گے تو تم مسلمان ہو جاؤ گے. یعنی اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسیوں کے ساتھ بھلائی کرنے کا حکم دیا, پڑوسیوں کے ساتھ بہتر معاملہ کرنے کا حکم دیا, حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا, اگر تمہارا پڑوسی کوئی یہودی ہے, تمہارا پڑوسی کافر ہے, تمہارا پڑوسی مشرک ہے, اس کے ساتھ بہتر معاملہ کرو, اس کے ساتھ بہتر رویہ اختیار کرو, اس کے ساتھ غلط رویہ اختیار مت کرو, غلط راستے مت اختیار کرو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت جبریل علیہ السلام میرے پاس برابر آتے رہے اور مجھے پڑوسیوں کے تعلق سے حسن سلوک کے لیے اتنی تنبیہ کرتے رہے, اتنی تنبیہ کرتے رہے, مجھے ایسا لگنے لگا کہ کہیں اللہ تعالیٰ پڑوسیوں کا حق نہ ثابت کر دے وراثت کے اندر, مجھے یہ ڈر محسوس ہونے لگا. ناظرین, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تیسری نصیحت حضرت ابو ہریرہ کو کیا تھا, وَأَحْسِنْ إِلَى جَارِكَ تَكُنْ مُؤْمِنًا, کہ جب تم اپنے پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرو گے تو تم مسلمان بن جاؤ گے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تیسری نصیحت تھی. اور چوتھی نصیحت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا, چوتھی نصیحت اللہ کے نبی نے فرمایا, وَلَا تُكْسِرِ الزِّحِكْ فَإِنَّ كَسْرَتَ الزِّحِكِ تُمِیتُ الْقَلْبُ. ناظرین اکرام, اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو چوتھی نصیحت کیا تھا وہ کیا ہے, وَلَا تُكْسِرِ الزِّحِكْ فَإِنَّ كَسْرَتَ الزِّحِكِ تُمِیتُ الْقَلْبُ. ابو ہریرہ, دیکھو زیادہ ہنسنے سے بچنا, کیوں, زیادہ ہنسنا ایسا ہے کہ دل کو مردہ کر دیتا ہے. ناظرین, آج ہم نے دیکھا سماج کے اندر بہت سارے ایسے لوگ پائے جاتے ہیں جو لوگوں کو غلط واقعات, جھوٹے واقعات بتا کر کے لوگوں کو ہنسانا, لوگوں کو خوش کرنا ان کا مشغلہ بن گیا ہے. جبکہ ایسے لوگوں کو چاہیے اللہ تعالیٰ کے اس کلام پر, اللہ کے اس فرمان پر ان کی نظر ہونی چاہیے. اللہ رب العالمین نے فرمایا, ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. رب العالمین کا فرمان ہے کہ بندہ اپنی زبان سے, اپنے منہ سے جو بھی الفاظ نکالتا ہے, جو بھی الفاظ استعمال کرتا ہے, وہ تمام کا تمام لکھ لیا جاتا ہے, نوٹ کر لیا جاتا ہے. وہ لوگ جو دنیا کے اندر ایک دوسرے کو ہنسانا اپنا شیوا سمجھتے ہیں, جھوٹی باتیں بول کر, جھوٹے واقعات بتا کر کے جو لوگ ہنساتے ہیں, ایسے لوگوں کو چاہیے اللہ کے اس کلام پر نظر رکھیں, کہیں ایسا نہ ہو جھوٹ بولنے کی وجہ سے ان کے نام اعمال مکمل جھوٹ سے ہی بھر جائیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چوتھی نصیحت تھی کہ وَلَا تُكْسِرِ الزِّحِكْ فَإِنَّ كَسْرَتَ الزِّحِكِ تُمِیتُ الْقَلْبُ. زیادہ مت ہنسنا, کیونکہ زیادہ ہنسنے سے دل مردہ ہو جاتا ہے. اور پانچویں اور آخری نصیحت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا وہ کیا ہے, وَأَحِبَّ لِلنَّاسِ مَا تُحِبُّ لِنَفْسِكَ تَكُنْ مُسْلِمًا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دیکھو, جو چیز اپنے لیے پسند کرتے ہو یہی دوسروں کے لیے بھی پسند کرنا. وَأَحِبَّ لِلنَّاسِ مَا تُحِبُّ لِنَفْسِكَ تَكُنْ مُسْلِمًا. اللہ کے نبی نے فرمایا جو چیز اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی لوگوں کے لیے پسند کرنا, دوسرے لوگوں کے لیے وہی پسند کرنا تو تم مسلمان ہو جاؤ گے. یعنی جو چیز ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں, سوال یہ ہے ہم اپنے لیے کیا پسند کرتے ہیں. دنیا کے اندر ہم اپنے لیے عزت پسند کرتے ہیں, دنیا کے اندر ہم اپنے لیے چین و سکون پسند کرتے ہیں, دنیا کے اندر ہم اپنے لیے راحت پسند کرتے ہیں. ہماری ذمہ داری بنتی ہے ہم اپنے بھائیوں کے لیے, اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے, دوسروں کے لیے بھی ہم وہی پسند کریں جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں. اور اسی کے اندر ایک آخری بات, اگر ہم دنیا کے اندر یہ پسند کرتے ہیں اور آخرت کے لیے کیا پسند کرتے ہیں, ہر مسلمان آخرت کے لیے جنت پسند کرتا ہے اور یہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جنت الفردوس کا حقدار بنا دے. ناظرین, ہمیں یہ چاہیے ہم جس طرح جنت کو پسند کرتے ہیں, جنت کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرنی چاہیے ہمیں,
ہم اپنے لیے اگر جنت پسند کرتے ہیں ہمیں چاہیے ہم اپنی اولاد کے لیے، اپنی بیوی کے لیے، اپنے گھر خاندان کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے، ان کے لیے بھی جنت کو پسند کریں۔ لیکن آج دیکھا یہ جاتا ہے ہم دنیا کے اندر اپنے لیے جو چیز پسند کرتے ہیں اپنے بھائی کے لیے اس چیز کو پسند نہیں کرتے۔ ناظرین، اگر معاملہ ایسا ہی رہا، ہم جو چیز اپنے لیے پسند کرتے ہیں اگر وہ چیز ہم اپنے بھائی کے لیے نہیں پسند کریں گے، تو پھر کہیں ایسا نہ ہو دنیا کے اندر اللہ رب العالمین ہمارا شمار ان لوگوں میں کر لے جو مسلمان نہیں۔ کیونکہ مسلمان کی پہچان یہی بتایا ہے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مسلمان وہ ہے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی اپنے بھائی کے لیے پسند کرتا ہے۔ اگر ہم اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہی پسند کریں، ہم دینداری اپنے لیے پسند کریں، اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے دینداری پسند کریں، ہم اپنے لیے شرافت پسند کریں، ان کے لیے شرافت پسند کریں، ہم اپنے لیے دنیا کے اندر نمازی بن کر کے رہنا، پاکیزہ بن کر کے رہنا پسند کریں، اپنے بھائیوں کے لیے بھی یہی پسند کریں۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری نصیحت تھی۔ اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ رب العالمین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پانچ نصیحت کیا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، اللہ تعالیٰ ہمیں ان نصیحت پر دنیا کے اندر خصوصی طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ رب العالمین، اس دنیا کے اندر جو چیز تو ہم سے چاہتا ہے رب العالمین، ہمیں وہ چیزیں، وہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ رب العالمین، دنیا کے اندر جو چیزیں تو پسند کرتا ہے، جو اعمال پسند کرتا ہے، اے اللہ وہ اعمال کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، جو اعمال تو ناپسند کرتا ہے، اے اللہ ان اعمال سے تو ہماری حفاظت فرما۔ رب العالمین، جب تک ہمیں دنیا کے اندر زندہ رکھنا، ایمان پر قائم رکھنا، خاتمہ ہو ایمان پر خاتمہ ہو، زبان پر کلمہ شہادت جاری ہو، آمین تقبل یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔